बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पुराना तबादला ख्याल के साथ मैं राजा उस्मान ताहिर और मेरे साथ मौजूद हैं यासर आरिफ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में एक आइनी बहरान पैदा होता जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ हाई कोर्ट आज़ाद कश्मीर ने आज़ाद कश्मीर में तमाम वो सियासी जमातें जिनकी फ्रेंचाइजीज़ आज़ाद कश्मीर में खुली हैं, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर है, इनकी जो रुकनीत जो है, इनकी रजिस्ट्रेशन है वो जो मनसूख कर दी थी आज़ाद कश्मीर में। उसके बाद अब एक आइनी सवाल ये पैदा होता है कि ये जितने भी लोग हैं, मेंबरान असम्बली हैं जो मुंतखब हुए हैं इन जमातों के टिकट पे, इनकी क्या पोजीशन है। और बज़ाहिर तो इस तरह लगता है कि जब जमातों की रजिस्ट्रेशन मनसूख कर दी जाती है तो फिर इसके टिकट पे लड़ने वाले जो मेंबरान असम्बली हैं वो मेंबरान असम्बली नहीं रहते हैं उसूलन तो। और आइनी जो माहिरीन हैं उनसे हमने जो सवाल उठाया, उनका भी यही कहना है कि जब किसी पार्टी की बुनियादी रजिस्ट्रेशन मनसूख कर दी जाती है तो फिर उसके इंतखाब पे या उस जमात से मुंतखब होकर जो अरकान असम्बली आए तो वो भी ऑटोमेटिकली उनका जो इलेक्शन है वो ख़त्म हो जाता है और उनकी रुकनीत भी ख़त्म हो जाती है उसके साथ साथ ही। ये एक बड़ा अहम सवाल है जिसके ऊपर हर शहरी और हर बंदा ये सवाल उठा रहा है कि क्या अब जो आज़ाद कश्मीर के मेंबरान असम्बली हैं, जो वज़रा हैं, जो सदर हैं और जो दीगर अरकान हैं, एम एल ए हजरात, उनकी क्या पोजीशन है, ये अभी तक वाज़ेह नहीं हो सकी है। और कम से कम हाई कोर्ट को इस नुक्ते के ऊपर भी बात करनी चाहिए थी कि जो इन जमातों के टिकट पर लड़के मुंतखब हुए हैं, आए हैं, ऐवान में आए हैं, उनकी क्या पोजीशन होगी। इसी तरह कम से कम इलेक्शन कमीशन को अभी तक एक वाज़ेह तौर के ऊपर कुछ न कुछ बयान सामने आना चाहिए था इलेक्शन कमीशन का, ये जो अरकान असम्बली हैं ये किस पोजीशन पर खड़े हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ आज़ाद कश्मीर भर में पहिया जाम शटर डाउन हड़ताल रही और बड़ी भरपूर किस्म की ये हड़ताल थी। और हम खराज तहसीन पेश करते हैं अहलियान कश्मीर को, खासकर अहलियान मुज़फ़्फ़राबाद को, जिन्होंने बड़ी यकजहती का मुज़ाहरा किया और इतनी तादाद में शहरी और ताजर हजरात और तमाम लोग जो सड़कों पर निकले, उन्होंने अपने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद की। और ख़ासकर जिस तरह आपको बताते चलें कि बिजली के मामलात हैं, महंगाई के हवाले से, आटे का बहरान है और आज़ाद कश्मीर में जितनी भी बद इंतज़ामी है, ये तमाम मुतालबात हैं जिनके ऊपर आवाज़ उठाई है वहाँ के शहरियों ने, वहाँ की सिविल सोसाइटी ने, वहाँ के ताजर बरादरी ने, वहाँ के ट्रांसपोर्टर ने, जिनको हम सलाम पेश करते हैं। और हम ये उम्मीद करते हैं कि अल्लाह करे जल्द ये इन मसाइल से छुटकारा हासिल हो। यासर, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि जिस तरह गुज़श्ता रोज़ हाई कोर्ट ने रजिस्ट्रेशन मनसूख की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर की, उसके बाद वाकई एक सवाल पैदा हो रहा है कि क्या इन अरकान असम्बली कहाँ खड़े हैं, वज़ीर आज़म समेत जो बाकी वज़रा की तादाद है, इनकी पोजीशन क्या है। बहुत शुक्रिया उस्मान साहब। जिस तरह आपने आइनी माहिरीन का इस हवाले से हवाला दिया, इस हवाले से कुछ आइनी माहिरीन की जो आरा हैं वो सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं, जिसमें ये कहा जा रहा है कि पार्टी और पार्टी टिकट ये इलेक्शन लड़ने का एक ज़रिया होता है। वैसे बुनियादी तौर पे इलेक्शन जो शख्स कंटेस्ट कर रहा होता है वो एक इंडिविजुअल होता है। इंडिविजुअल हैसियत में वो शख्स जो है ना इलेक्शन के मैदान में उतरता है, वो अपनी कैंपेन करता है, वो लोगों के सामने खुद को नुमाइंदा बना के पेश करता है। फिर ये दूसरा रास मीडियम होता है जो कि टिकट वो किसी पार्टी का लेता है या आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से लड़ता है। तो इसमें थोड़ी बहुत गुंजाइश, थोड़ी बहुत नहीं बल्कि गुंजाइश मौजूद है कि पार्टी सिर्फ टिकट की बुनियाद पे, रुकनीत पे ये चीज़ असरअंदाज नहीं होती। लेकिन जो बात आपने की वो बात अपनी जगह पे स्टैंड करती है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक आइनी बहरान पैदा करने की कोशिश की जा रही है, की गई है। और मजे की दिलचस्प बात यह है कि इस आइनी बहरान और मजमूई कुल्ली बहरान जो कुल्लियतन जो आज़ाद कश्मीर के अंदर बहरान इस वक्त जन्म ले रहा है, इस सब के पीछे मोहतरम मुकर्रम आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर चौधरी अनवर अल हक साहब का ज़हन है, ये उनका माइंड है। अच्छा, इसमें हम सबसे पहले तो जो एक्शन था ये जो हाई कोर्ट ने लिया, हम उसकी हमायत करते हैं, क्योंकि देखें रजिस्ट्रेशन के हवाले से कोई भी जमात जब अपने क्राइटेरिया पे नहीं उतरेगी, जब तमाम जो कवायद ज़वाबित है वो फुलफिल नहीं करेगी तो फिर उसके रजिस्ट्रेशन मनसूख होना ज़रूरी था। इसके साथ साथ ये भी है यासर कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कहा कि आप इतने अरसे से कहाँ सोए हुए थे कि इन जमातों ने अपनी तमाम शराइत जो हैं, तमाम रिक्वायरमेंट्स जो हैं फुलफिल नहीं की हैं, लेकिन इसके बावजूद आप खामोशी से ये लोग अपनी अपनी पार्टियों पे इलेक्शन
انتخابی نشان کے اوپر انتخاب لڑا ہے، عوام میں پہنچے، اور یہ بڑی حیرت اور اچنبے کی بات ہے۔ عثمان صاحب، یہ جو آپ نے بات کی نا، بنیادی طور پہ یہ فیصلہ کافی عرصہ سے یہ کیس اسمبلی کورٹ کے اندر چل رہا تھا پارٹی رجسٹریشن کا۔ ماضی میں قریب میں بھی جب سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس خان صاحب فارغ ہوئے تھے تو اس کے فوراً بعد کہا جا رہا تھا کہ یہ فیصلہ شاید آج آیا، کل آیا، پرسوں آ جائے گا، لیکن اس وقت یہ التوا کا شکار ہوا، فوری طور پہ اس کے اوپر کوئی ڈیسیژن نہیں آیا۔ لیکن اب بھی یہ ایک خاص وقت کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے جو کہ کورٹ نے اپنے طریقہ کار سے کیا۔ ہم اس کے اوپر کسی کنسپیریسی کے اندر نہیں جا رہے، لیکن اس فیصلے کے نتیجے میں جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی بالخصوص جن کی رجسٹریشن منسوخ ہوئی ہے، ان کے اوپر جو اعتراضات ہیں وہ بڑے مائنر سے اعتراضات ہیں۔ وہ اپنے ڈاکومنٹ کچھ چیزیں واپس جا کے جمع کروا کے اپنی رجسٹریشن بحال کروا دیں گے، لیکن جب تک ان تینوں پارٹیز کی بحالی ہوتی، اس کے درمیان میں جناب والا ایک خبر ہے ناظرین کے لیے، کل ہم نے اپنے فیس بک پہ کی تھی کہ جناب انوار الحق صاحب یہ چاہ رہے ہیں، انہوں نے مختلف جگہوں پہ یہ بات کی ہے، انہوں نے اپنی کابینہ کے بھی کچھ خاص لوگوں کے ساتھ مبینہ طور پہ یہ بات ڈسکس کی ہے کہ پورٹ فولیوز اب تک میں نے جو ڈیلے کیے ہوئے ہیں اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ میں یہ چاہ رہا تھا کہ اس سارے فارورڈ بلاک کو اور پوری یہ جو پارٹی سے لوگ آزاد ہو جائیں تو اس کے بعد ایک کنگ پارٹی بنائی جائے آزاد کشمیر کے اندر باب طرز کی، اور اس کنگ پارٹی کے اندر تو کوئی 28 لوگ انہوں نے ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں کہ میں 28 کا فیگر پورا کر کے ان کو کنگز پارٹی کا حصہ بناؤں گا، اور پھر اس کنگز پارٹی کا ہم نے دستور سامنے لانا ہے، منشور لانا ہے، اس کے اندر کوئی قواعد و انضباط کار کا جو ہے نا ہم نے عمل دخل کرنا ہے، اور نتیجے میں پھر سب لوگ اس پارٹی کے اندر جو آئیں گے ان کو پورٹ فولیوز کا لالچ دے کے اس پارٹی کے اندر لایا جائے گا، اور پارٹی کے دستور کے کھونٹے کے ساتھ باندھ دیا جائے گا کہ اب اگر آپ نے دستور کی خلاف ورزی کی تو آپ کی اسمبلی رکنیت ختم ہو جائے گی، آپ فلور کراسنگ نہیں کر سکتے، آپ عدم اعتماد کی کسی تحریک کا حصہ نہیں بن سکتے۔ بادی نظر میں دیکھا جائے تو یہ ایک ممبر اسمبلی جس کا یہ حق ہوتا ہے، جس کا یہ آئینی حق ہے کہ وہ اپنی رائے کا قائد ایوان کے لیے اپنی مرضی سے اظہار کرے، اس حق کو سلب کرنے کی یہ ایک کوشش اور کاوش ہے۔ یہ بالکل ایک بڑا اہم سوالیہ نشان ہے یاسر جو آپ نے اٹھایا ہے، اور کافی لوگوں کے ذہنوں میں بھی ہوگا۔ اس حوالے سے ہم تفصیلی پروگرام آئندہ ناظرین کے سامنے رکھیں گے کہ کیا صورتحال ہوگی، آنے والے دنوں میں کیا معاملہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ گزشتہ روز آزاد کشمیر میں جو ہڑتال ہوئی، ایک بہت کامیاب ہڑتال ہوئی، اور کہا جا رہا تھا کہ جو تاجر ایکشن کمیٹی ہے اس کے لوگ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے ہیں، حکومت نے ان کو گرفتار کر کے ان کو توڑ لیا ہے، لوگ ڈر گئے ہیں، اب اس طرح کی صورتحال نہیں ہوگی، اب ایسا ہوگا ویسا ہوگا۔ ہم باغ سے لے کے کوٹلی میرپور تک دیکھیں تو بالکل شٹر ڈاؤن اور پہیا جام تھا، اور بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ سڑکوں پہ نکلے ہیں اور اپنے حقوق کے لیے انہوں نے آواز بلند کی ہے۔ اب یہ ویژولز ہماری اسکرین پہ چل رہے ہیں ناظرین، آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ اس حکومتی جو پالیسیاں ہیں ان کے خلاف سڑکوں پہ آئے ہیں، اور اپنے حقوق کے لیے جائز مطالبات جو ہیں ان کے لیے انہوں نے اپنی آواز بلند کی ہے۔ لگ تو ایسے رہا تھا کہ مظفر آباد پورا شہر امٹ کے سڑکوں پہ آ گیا۔ اسی طرح رولہ کوٹ میں اگر دیکھا جائے، ہجیرہ میں دیکھا جائے، باغ میں دیکھا جائے، اور دیگر جگہوں میں دیکھا جائے، یا کوٹلی میں، تو بالکل گلیاں سنسان تھیں، بازار بند تھے، اور سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ عوام جس طرح انہوں نے احتجاج کیا، یہ قابل دید مناظر تھے۔ اور حکومت کو میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی اگر حکومت نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے تو پھر اس حکومت کا عثمان صاحب درست کہا آپ نے، یہ آزاد کشمیر کے جو موجودہ پرائم منسٹر صاحب ہیں یہ سبق سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ تاریخ سے بھی سبق نہیں سیکھ رہے، اور یہ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر جو کرائسس ہے یہ ایک شخص کی انا کی بھیڑ چڑھا ہوا کرائسس ہے، ایک شخص کی انا کی خاطر آج اس حساس ریاست کو یہاں تک پہنچایا گیا ہے۔ اس کے پیچھے کیا اس کی انا کار فرما تھی کہ پورٹ فولیوز میں نے نہیں دینے، اقتدار کو اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے، until or unless کہ جب تک میں خود کنگ پارٹی بنا کے اس کھونٹے کے ساتھ سب کو اس پنجرے میں بند نہ کر دوں۔ اور دلچسپ بات یہ ہے، ایک بات شاید انوار الحق صاحب کو اقتدار میں لانے والی یہ سوچ رہے ہوں کہ بڑا سیدھا سادہ آدمی ہے،
بڑا صاف ستھرا ہے, بڑا اس کے پاس پلان اور پروگرام موجود ہے, کچھ بھی نہیں ہے. کل میں ایک بڑے انتہائی عام شخصیت کے ساتھ میری ملاقات تھی جو سیاسی بھی ہیں, سماجی بھی ہیں, میڈیا سے ان کا بھی تعلق ہے. وہ کہنے لگے کہ ایک وقت آئے گا کہ انوار الحق صاحب کو لانے والوں کو جب یہ بات سمجھ آئے گی کہ جناب موصوف ہمیں کہاں کہاں کس طرح استعمال کر کے گیا ہے, تو وہ اپنے بال نوچیں گے, وہ اپنے بال نوچیں گے. وہ کیوں؟ انہوں نے مثال دی بھائی کہ اس نے پرائم منسٹر بننے کے لیے ہمیں جہاں جہاں استعمال کیا, اور آج ہمارے ساتھ جو اس کا رویہ ہے وہ ہمارے لیے یہ تعجب کی بات ہے کہ یہ کیا چیز ہے, کس طرح لوگوں کو استعمال کرتا ہے. یہ یاد رکھیے گا, یہ یاد رکھیے گا کہ مظفر آباد کے اندر جو کراؤڈ کل امنڈ آیا 5 اکتوبر کو وہاں پہ جو اتنی بڑی تعداد میں لوگ میدان میں آئے, اور شوکت نواز میر جس کے لیے انوار الحق صاحب نے اپنی ساری پولیس کو, سارے اداروں کو یہ ڈائریکشن دی ہوئی تھی مبینہ طور پہ کہ اس کو ہر حال میں اریسٹ کرنا ہے, وہ شخص وہاں پہ کس طرح کس پورے جو ہے نا پرتپاک انداز میں کندھوں پہ اٹھا کر لوگوں نے ان کو لایا. اور یاد رکھیں مظفر آباد کا جو مزاحمت کار ہے اس کے بارے میں ابھی شاید بہت سارے لوگ اس کو نہیں جانتے صحیح کر کے. ہم سٹوڈنٹس تھے مظفر آباد کے اندر, کیونکہ میری ایجوکیشن ارلی ایجوکیشن کے بھی تقریباً مظفر آباد سے ہوئی ہے. جب سردار عتیق صاحب خان صاحب کی گورنمنٹ میں یہ بات چلی تھی کہ ہم نے دارالحکومت کو شفٹ کرنا ہے دیر کوٹ, اس وقت مظفر آباد کے اندر جو ایک مزاحمت ہوئی تھی, اس مزاحمت کو ہم نے اس چھوٹی عمر کے اندر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. چیلا پل سے لے کے یہ نیلم روڈ سے لے کے پورا مظفر آباد یہاں پر کیا نام ہے اس کی ٹانگا سٹینڈ سے لے کے اسمبلی سیکریٹریٹ تک پورا مظفر آباد چوک کر دیا گیا تھا. وہاں پہ کسی کو قدم رکھنے کی جگہ نہیں ملتی تھی. میں کل جو تاجر ایکشن کمیٹی کی کوئی رہنما ہے نعیم ضیاء اور ان کے جو دیگر ساتھی ہیں, ان کو عدالت میں پیش کیا گیا اور ان کو یہ پیشکش کی گئی کہ ضمانت پہ آپ کی رہائی ہو سکتی ہے. انہوں نے انکار کر دیا کہ میں ضمانت پہ ہم رہا نہیں ہونا چاہ رہے ہیں. تو اب یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ لوگ جو جیلوں میں جنہوں نے ان کو بند کیا گیا تھا اور ڈرانے کے لیے بند کیا گیا تھا کہ ان کو حوالات میں ڈالیں گے, ان کو جیلوں میں ڈالیں گے, شاید یہ ڈر کے جو ہے نا اپنے مطالبات سے پیچھے ہٹ جائیں, لیکن ان لوگوں نے کہا کہ ہم ضمانت پر رہائی ہم نہیں چاہتے ہیں, ہم جب تک ہمارے مطالبات آپ منظور نہیں کریں گے ہم یہیں پہ رہیں گے. اس کے ساتھ ریاست بھاگ سے ہمارے ایک نمائندے ہیں, وہ ہمیں ایک رپورٹ بتا رہے ہیں, اور بھاگ کی ترتیب میں پہلی دفعہ خواتین نے بھی بڑے پیمانے پہ احتجاج کیا ہے. ان کے پاس کوئی تفصیل ہے وہ ہم جو ہے وہ اپنے ناظرین کو دکھاتے ہیں, پھر ہم آگے بات کرتے ہیں. پرامن احتجاج کیا گیا ہے. باغ کے اندر بھی ایک رضاکارانہ طور پہ ایک ہڑتال کی گئی ہے, اور اس وقت جو باغ کی صورتحال ہے جہاں سے میں رپورٹ کر رہا ہوں پریس کلب باغ کے باہر, یہاں پہ جو ایک آج عام بات ہوئی ہے, باغ کے اندر پہلی مرتبہ خواتین نے ایک احتجاجی مظاہرہ کیا. اس حوالے سے خواتین کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو مسائل ہیں بجلی کے ٹیکسز میں اضافہ یا جو آٹے کی سبسڈی ہے اور جو مراعات یافتہ طبقے کی جو مراعات ہیں, یہ صرف مردوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہم سب کا مسئلہ ہے, اور اس کے لیے خواتین آج باہر آئی ہیں. نوجوان طالبات نے اس حوالے سے احتجاجی مظاہرہ کیا, اور یہاں پہ خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ 10 اکتوبر کو جو خواتین کے احتجاج کا جو دن رکھا گیا اس دن بھی خواتین بڑی تعداد میں یہاں پہ موجود ہوں گی, اور اسی طرح کی تحریک کا جو اسی طرح کے جو مظاہرے کا وہ اہتمام کیا جائے گا. اس طرح ایک کامیاب عوامی ہڑتال کی گئی ہے. جی جس طرح آپ نے دیکھا ان کی رپورٹ آپ نے سنی کہ باغ میں بھی بڑا زبردست احتجاج کیا گیا, خواتین بھی اس احتجاج میں نکلی ہیں, اور باغ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ خواتین نے بھی احتجاج کیا ہے اب اپنے حقوق کے لیے. اب لوگوں میں آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگاہی آنی شروع ہو گئی ہے کہ اپنے حقوق کی جنگ کس طرح لڑی جا سکتی ہے. اگر گھروں میں لوگ بیٹھے رہیں گے تو ڈیفینیٹلی ان کو کیسے حقوق ملیں گے. لوگوں کے جائز جو مطالبات ہیں یاسر وہ بالکل جائز ہیں. دیکھیں بجلی کی قیمتوں میں کہا ہی جا رہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے اپنا فیصلہ ریورس کر لیا. پچھلے ماہ جو بل آئے تھے لوگوں کے, جو اس مہینے بل آئے ہیں ان میں کمی آئی ہے. لیکن دیکھیں بلوں کا معاملہ اپنی جگہ پہ, اس کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر میں لوڈ شیڈنگ کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے لوگوں کے لیے. بہت سارے لوگ جن کا کاروبار جڑا ہوا ہے بجلی کے ساتھ, ٹھیک ہے, اب جب لوڈ شیڈنگ ہوگی آزاد کشمیر میں 15 گھنٹے کے لیے بجلی بند ہوگی تو لوگ خاک کاروبار کریں گے. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. اس کے ساتھ جس طرح آٹے کا بحران ہے, مہنگائی عروج پہ ہے, اور دیگر بہت سارے ایسے مسائل ہیں جن مسائل نے لوگوں کو گھیر کے رکھا ہوا ہے. اب لوگ چاہتے ہیں کہ ان مسائل سے چھٹکارا کیسے حاصل ہوگا جب وزیر اعظم صاحب کوئی ایکشن نہیں لیں گے, جب وہ اس بارے میں سوچیں گے نہیں. وہ صرف یہ سوچ رہے ہیں کہ میرے ابھی 4-5 مہینے ہوئے جی میں تو ان کا جواب دے ہوں, اب آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے. تو اس طرح مسائل میرے خیال سے کیسے حل ہوں گے؟ عثمان صاحب آپ نے درست بات کہی. باغ کے اندر خواتین نکلی, بچے نکلے,
मुजफ्फराबाद के अंदर बच्चे निकले, फिर रावलपिंडी प्रेस क्लब के बाहर परसों जो एक एहतजाज हुआ, मैंने उसका कैप्शन मुख्तलिफ ग्रुप्स में पढ़ा और कुछ संजीदा लोगों के साथ शेयर भी किया। उस कैप्शन के ऊपर जो कैप्शन लिखा हुआ था ना, उसने एक लम्हे के लिए तो रोंगटे खड़े कर दिए, जो है ना अल्लाह के नजदीक, जिसे मैंने जाती तौर पर हमने खुद फील किया। वहां पे लिखा हुआ था कि आजाद कश्मीर के अंदर जबरी गिरफ्तारियों के खिलाफ खवातीन, बच्चे और नौजवान रावलपिंडी प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। रावलपिंडी प्रेस क्लब, अब आपको पता है पाकिस्तान के अंदर एक स्लोगन जिसकी वजह से जो है सच या झूठ और झूठ ज्यादा रियासत पाकिस्तान को बदनाम किया गया, वो क्या था? लफ्ज जबरी गुमशुदगियां। और यहां पे सिर्फ क्या लफ्ज इस्तेमाल हुआ था? जबरी गिरफ्तारियों के खिलाफ। खुदा न खास्ता आजाद कश्मीर का ये खित्ता जो पाकिस्तान के साथ गैर मशरूत अपनी वाबस्तगी रखता है, जहां के चप्पे चप्पे से लोग पाकिस्तान के लिए दिलो जान के साथ आवाज उठाते और साथ रह रहे हैं, वहां पे भी अगर ये स्लोगन जाना शुरू हो गए कि जबरी गिरफ्तारियां, और कल थी फिर दूसरा लफ्ज जो हमने अल्लाह न करे हमारे मुंह में खाक के दोबारा वो लफ्ज भी कहीं इस्तेमाल हो, वो भी आना शुरू हुआ, तो इसका मैसेज पूरी दुनिया के लिए, यूनाइटेड नेशंस के लिए और एलओसी के उस पार हमारे उन कश्मीरी भाइयों और बहनों के लिए, और बिलखुसूस जो हमारा मक्कार दुश्मन पार बैठा हुआ है उसके लिए, उसके मीडिया के लिए, उसके डिप्लोमेट्स के लिए, उसके लॉबियस्ट के लिए ये किसी बड़ी फूड फॉर थॉट का काम करेगा, जो हम नहीं चाहते कि इस खित्ता से हो। लिहाजा अनवार सरकार को, जिन्हें इस चीज का कोई एहसास नहीं है, लेकिन रियासत पाकिस्तान और जिम्मेदार हल्के, उन्हें यह चाहिए कि आजाद कश्मीर के लोगों का ये गम गुस्सा देखते हुए वो इसके हवाले से फैसला लें। बिल्कुल यासर, हम समझते हैं कि चौधरी अनवारुल हक साहब एक मजे हुए सियासतदान हैं और सियासत जो है वो उनकी रग रग में दौड़ती है और ये ख़ानदानी विरसे में उनको ये सियासत मिली है। लेकिन इस तरह के जो फैसले वो किए जा रहे हैं ये बड़े अजीब व गरीब किस्म के फैसले हैं और इनको दिलो दिमाग मानता नहीं है कि चौधरी अनवारुल हक जैसा एक मजा हुआ सियासतदान इस तरह के फैसले करेगा। आने वाले दिनों में अगर मज़ीद कुछ फैसले गलत किए गए जिस तरह इससे पहले हुए तो चौधरी अनवारुल हक सरकार को इसका बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। उनको डीपली गहराई में जाके इन चीज़ों को सोचना चाहिए। आवाम के जो हकीकी मसाइल हैं, जो मुतालबात हैं, उनको तस्लीम करना चाहिए। और इस हवाले से जिस तरह उन्होंने एक 16 रुकनी कमेटी बनाई है वज़रा के ऊपर मुश्तमिल, मैं समझता हूँ कि इतनी बड़ी कमेटी मुझे लग नहीं रहा है कि इसके कोई नताइज बरामद होंगे, लेकिन अल्लाह करे वो इसके नतीजे भी सामने आ सके। यासर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम में हम ये मुद्दा सामने रखेंगे कि आज़ाद कश्मीर में जिस तरह 3 बड़ी पार्टियों की रजिस्ट्रेशन मनसूख हुई है, उसके बाद की सूरत हाल क्या होगी, और ये जो एक तहरीक जन्म ले चुकी है आज़ाद कश्मीर में, एक बड़ी तादाद में एक बहुत बड़ी तहरीक बन रही है आहिस्ता आहिस्ता, आने वाले दिनों में इनका मजीद अमल क्या होगा। हुकूमत ने जो कमेटी बनाई है, इस कमेटी से मुज़ाकरात ये लोग करेंगे या नहीं करेंगे, अगर करेंगे तो क्या जो अहम चीज़ें होंगी, क्या मुतालबात इनके तस्लीम किए जाएंगे, ये तमाम मामला के ऊपर आने वाले प्रोग्राम में आपसे तबादला ख्याल करेंगे। तब तक अपना दोस्तों रिश्तेदारों का ख्याल रखिए। नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।